नाम करते हैं, इस्लामोफोबिया को बढ़ावा देते हैं। इस फ़लस्तीनी का नाम है अकरम अबू बकर और आज से 25 साल पहले इन्होंने एक फ़लस्तीनी लड़की से शादी की और शादी के 2 फिलिस्तीन का एक शख्स जिसने एक ही लड़की से 2 बार निकाह किया। फिलिस्तीन का एक शख्स है जिसने एक लड़की से 1 बार निकाह किया, फिर उसको तलाक दी और फिर दोबारा से निकाह किया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज आपकी खिदमत में ऐसी खबर लेकर के हाजिर हुए हैं कि जिसे सुनने के बाद शायद आपका दिमाग हिल जाए। खबर ही कुछ ऐसी है, फिलिस्तीन के अंदर एक शख्स है जिसने 1 बार शादी की और करने के बाद अपनी पहली जिससे शादी की थी उसको तलाक दी और देने के बाद में फिर कुछ टाइम के बाद, फिर कुछ समय के बाद में फिर दोबारा से उससे निकाह किया। निकाह कैसे हुआ, किन हालातों में हुआ और पहली बार जब शादी की थी तो क्यों की थी और फिर उसको छोड़ा क्यों था, सारी वजह जानेंगे इस वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल RN वॉइस में पहली मर्तबा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा शेयर करें और लाइक भी करें। बिना किसी देरी के हम चलेंगे वीडियो की तरफ। इस फ़लस्तीनी ने सबसे पहले अपनी शादी की और इससे बड़ी बात यह है कि इन्होंने अपनी ही वाइफ से, अपनी ही बीवी से दोबारा शादी की। और ये सुनकर यकीनन आपको हैरत होगी, आपको ताज्जुब होगा, ये कैसी शादी है, ये कैसा फ़लस्तीनी है जिसने जेल से आज़ाद हो जाने के बाद अपनी ही बीवी से दोबारा निकाह किया, अपनी ही वाइफ से दोबारा शादी की। और यही इस खबर का इम्पोर्टेंट पार्ट है, इस खबर का अहम पहलू है, किसने अपनी ही बीवी से दोबारा शादी की है। और ये जवाब है, पैगाम है उन तमाम लोगों के लिए जो इस्लाम पर कीचड़ उछालते हैं, जो मुसलमानों को बदनाम करते हैं, इस्लामोफोबिया को बढ़ावा देते हैं। इस फ़लस्तीनी का नाम है अकरम अबू बकर और आज से 25 साल पहले इन्होंने एक फ़लस्तीनी लड़की से शादी की और शादी के 2 साल बाद ही अकरम अबू बकर की गिरफ्तारी हो जाती है और इसराइल की जेलों में 23 सालों तक अकरम अबू बकर को रहना पड़ता है। इस दौरान बहुत सारे फ़लस्तीनियों को रिहाई मिली, इसराइल की जेल से वो बाहर आए, लेकिन अकरम अबू बकर को रिहाई नहीं मिल सकी। इसराइल की अदालत ने अकरम अबू बकर को 3 टाइम यानी 3 मरतबा मौत की सज़ा सुना रखी थी। लेकिन अभी हमास और इसराइल के दरमियान जो सीज़ फायर का समझौता हुआ है, जंगबंदी का माहदा हुआ, इसमें बात शामिल थी कि 1900 से ज़्यादा या कह लीजिए तकरीबन 2000 फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा किया जाएगा, जिसमें 250 वेस्ट बैंक के फ़लस्तीनी कैदी शामिल थे जिनको इसराइली अदालत से उम्र कैद या मौत की सज़ा मिल चुकी थी और 1700 गज़ापट्टी से ताल्लुक़ रखने वाले फ़लस्तीनी कैदी शामिल हैं जिनको 2 साल की जंग के दौरान इसराइल ने गज़ापट्टी से गिरफ़्तार करके अपनी जेल में बंद किया था। इस डील की रोशनी में अकरम अबू बकर को भी इसराइल की जेल से रिहाई मिली और जब इसराइल की जेल से रिहाई मिलती है तो इजरायली आर्मी ने अकरम अबू बकर को और तमाम प्रिजनर्स को, तमाम कैदियों को वेस्ट बैंक में जाकर छोड़ने के बजाय या गज़ापट्टी में जाकर छोड़ने के बजाय मिस्र की राजधानी काहिरा में इजराइल ने इन तमाम कैदियों को पहुंचाया। और जब ये कैदी यानी अकरम अबू बकर काहिरा पहुंचते हैं तो वहाँ उनका इस्तकबाल करने के लिए, उनको रिसीव करने के लिए जो खातून खड़ी थी वही खातून जो पहले उनकी बीवी रह चुकी थी। पूरा मामला क्या है वो समझे। जब आज से 23 साल पहले अकरम अबू बकर को जेल मिल गई और इसराइल ने गिरफ्तार कर लिया तो अकरम अबू बकर को यकीन हो गया अब उनकी रिहाई आसान नहीं है, उनको पूरी ज़िंदगी जेल में रहना पड़ सकता है। चुनांचे उन्होंने अपनी वाइफ को तलाक दे दिया और उन्होंने एक ख़त लिखकर कहा कि मुझे नहीं पता अब आगे कब मेरी रिहाई होगी, कब मुझे इस जेल से आज़ादी मिलेगी और तुम अभी नौजवान हो, खूबसूरत हो और मेरे इंतज़ार में तुम्हें अपनी पूरी ज़िंदगी को ख़राब नहीं करनी चाहिए, इसलिए मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। तलाक देकर मैंने तुम्हें आज़ाद कर दिया है, अब तुम आज़ाद हो, जहाँ चाहो शादी करो और अपनी बाकी ज़िंदगी को गुजारो। और इधर इस खातून की बहादुरी को देखिए, इनके सब्र को देखिए, इनकी मोहब्बत को देखिए। इन्होंने 23 सालों तक अपने शौहर का इंतज़ार किया, तलाक मिल जाने के बावजूद, आज़ादी मिल जाने के बावजूद भी इनकी वाइफ ने कहीं और शादी नहीं की। और जैसे खबर मिलती है कि इस मरतबा डील में अकरम अबू बकर की भी रिहाई हो रही है
اور ان کو اسرائیلی آرمی مصر کے قاہرہ پہنچائے گی تو یہ خاتون یعنی ان کی سابقہ وائف قاہرہ پہنچ جاتی ہے، وہاں اپنے شوہر کا استقبال کرتی ہے، اور جب اکرم ابو بکر دیکھتے ہیں کہ ان کو استقبال کرنے، ان کو ریسیو کرنے ان کی بیوی آئی ہوئی ہے، تو وہیں پر سب سے پہلے انہوں نے اپنی وائف سے شادی کی، اور محبت کی یہ انوکھی مثال ہے۔ اسلام میں ضابطہ یہ ہے، اصول یہ ہے کہ جب تک کسی بھی عورت کو اس کے شوہر سے طلاق نہیں مل جاتی وہ کہیں اور اپنی شادی نہیں کر سکتی ہے۔ اگر اس کا شوہر جیل گیا ہوا ہے تب بھی اس کو اپنے شوہر کا انتظار کرنا پڑے گا، اور کسی اور سے وہ رشتہ قائم نہیں کر سکتی ہے، کسی اور کے ساتھ وہ ریلیشن شپ میں نہیں جا سکتی ہے۔ لیکن یہاں پر اکرم ابو بکر کو لگا کہ میری شادی ہو چکی تھی لیکن اب مجھے جیل ہو گئی ہے اور مجھے کب آزادی ملے گی اندازہ نہیں، اس لیے انہوں نے اپنی وائف کا خیال رکھا، ان کو آزاد کر دیا۔ لیکن ان کی وائف نے یہاں پر جس طرح کی محبت دکھائی ہے، جس طرح انہوں نے صبر سے کام لیا، حوصلے سے کام لیا اور اپنے شوہر کا انتظار کیا، ان کی وائف کو نہیں اندازہ تھا، کچھ بھی خبر نہیں تھی کب رہائی ہو سکتی ہے، کب اسرائیل کی جیلوں سے ان کو آزادی مل سکتی ہے۔ یہ خبر ان کی وائف کو مل چکی تھی کہ ان کے شوہر اکرم ابو بکر کو اسرائیل کی عدالت سے سزائے موت مل چکی ہے، اور 1 ٹائم نہیں بلکہ 3 ٹائم۔ اس کے باوجود وہ انتظار کرتی رہی، دعا کرتی رہی، امید لگائے بیٹھی رہی کہ آج نہیں تو کل میرے شوہر کو رہائی ملے گی، اور جب ان کے شوہر نے جیل سے باہر قدم رکھا تو آزاد ہوتے ہی انہوں نے سب سے پہلا کام اپنی اسی سابقہ وائف کے ساتھ شادی کرنے کا کام کیا۔ اور یہاں پر کس نے زیادہ وفاداری دکھائی ہے، کس نے زیادہ بے مثال محبت کا ثبوت پیش کیا ہے، کمنٹ سیکشن میں آپ لکھیے اور بتائیے۔ لیکن میں تو یہی کہوں گا کہ ان دونوں نے ایک خوبصورت مثال پیش کی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان دونوں کو سلامت رکھے، ان کی محبت کو قائم اور دائم رکھے، اور اسی طرح محبت کرنے والی بیوی ہر ایک کو عطا فرمائے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ پبلک فیس کو سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے دیجئے اجازت، پھر ملاقات۔ تو جیسا کہ میرے بھائی اور بہنوں آپ نے دیکھ لیا ویڈیو کے اندر کہ کس طریقے سے 23 سال 24 سال یا 25 سال تک کسی کا انتظار کرنا ایک بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے، بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے کسی کے انتظار میں اپنے 23 سال 24 سال اپنی زندگی کے اتنے برباد کر دینا، صرف اس امید میں کہ اب نہیں تو کل آئے گا، کل نہیں تو پرسوں آئے گا، ایک دن انشاءاللہ ضرور آئے گا۔ اور پھر مزے کی بات ایک اور کہ اس شخص کو 3 مرتبہ پھانسی کی سزا ہو چکی تھی، لیکن رب کی رحمت دیکھیں کہ اگر وہ موت نہیں آئی ہے تو کوئی مارنے والا پیدا نہیں، اور اگر موت آ جائے تو پھر بچانے والا کوئی نہیں۔ یہ بات حقیقت ہے، اگر جس کی موت نہیں آئی ہے تو اسے مارنے والا کوئی پیدا نہیں ہوا۔ انتظار کیا 24 سال 25 سال تک انتظار کیا، اور اسی امید میں کہ وہ اب آئے گا اب آئے گا، لیکن آئے گا ضرور۔ اور پھر دیکھیں کہ محبت کس طریقے سے رنگ لائی۔ اس بات پر مجھے بات یاد آتی ہے حضرت زلیخا کی، حضرت زلیخا کی بات یاد آتی ہے کہ جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کی محبت میں اپنی زندگی اس طریقے سے ان کے انتظار میں گزار دی کہ ان کا جسم جوانی سے بڑھاپے کی دہلیز پہ پہنچ گیا، ان کی جوانی پوری ڈھل گئی اور ان کے چہرے پر جھریاں تک پڑ گئی تھیں، لیکن پھر بھی محبت کا تقاضا دیکھے کہ حضرت یوسف علیہ السلام سے اس قدر محبت تھی کہ انہوں نے انتظار کیا۔ اسی طریقے سے اس بہن نے بھی انتظار کیا، اور کرنے کے بعد میں آخرکار رب تعالیٰ نے اس کا پھل دیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام سے ملا کر کے حضرت زلیخا کو ان کا پھل ملا تھا۔ تو حضرات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ زندگی میں بہت آتے ہیں، چنتے ہیں، ہم اپنی مرضی سے، اپنے گھر والوں کی مرضی سے چنتے ضرور ہیں، لیکن وہ وفادار ہے یا نہیں ہے اس بات کا پتہ آپ کی پریشانی میں چلتا ہے، آپ کی مصیبت میں چلتا ہے کہ آپ کا جو پارٹنر ہے، جو آپ کا شوہر ہے یا آپ کی بیوی ہے، وہ کتنا آپ کے ساتھ میں کھڑا ہوا ہے جب آپ پریشان ہیں۔ اس وقت جبکہ بھائی پریشانی میں موجود تھا، اور موجود ہونے کے بعد 23 سال 24 سال تک اسرائیل کے ظلم و ستم سہنے کے بعد کس قدر ظلم ڈھایا ہوگا، کس قدر پریشانی کا سامنا کیا ہوگا، لیکن اس نے بھی یہی سوچا کہ میری بیوی ہے، جوان ہے، میں طلاق اگر دے دوں گا تو یہ اپنی اس کی زندگی جو ہے یہ برباد نہ ہوگی، شاید ہو سکتا ہے کہ میں طلاق نہ دوں اور یہ گناہ میں شامل ہو جائے یا بدفعلی میں شامل ہو جائے۔ اس نے گناہ سے بچانے کے لیے اپنی بیوی کو طلاق دی،
اور طلاق دینے کے بعد میں پھر معاملہ یہ ہوا کہ 23 سال یا 24 سال کے بعد میں پھر وہ لوٹا۔ اسرائیل نے جب اس کو رہا کیا تو نہ تو حماس میں چھوڑا، نہ غزہ پٹی میں چھوڑا، نہ فلسطین میں کسی بھی جگہ نہیں چھوڑا۔ اس کو جب چھوڑا گیا تو وہ مصر کے اندر راجدھانی قہرہ میں چھوڑا گیا۔ وہاں پر چھوڑا تو اس کی بیوی نے اس کا خیر مقدم کیا تو اسی وقت اس آدمی نے، اس شخص نے اپنی بیوی سے نکاح کیا۔ کہنے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ زندگی تو ہم سب جیتے ہیں، زندگی ہر کوئی جیتا ہے، ہر کسی کے ساتھ جیتا ہے، لیکن حقیقت میں پتہ جب چلتا ہے کہ جب آپ پریشانی میں ہو اور آپ کا ساتھی، آپ کا پارٹنر آپ کے ساتھ ہو جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ بہت پسند ہے، پھر اس کا صلہ بھی دیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ خبر اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں اپنا مشورہ ضرور دیں اور اپنی رائے ضرور دیں اور محبت کا اظہار کریں کمنٹ باکس کے اندر، اور چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، زیادہ زیادہ شیئر کریں۔ ایک اور نئی خبر کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔